بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نسلی علی رسوله الکریم اما بعد قرآن مجید کے متشابہات کے حوالے سے جو قواعد کا سلسلہ چل رہا تھا آج بھی انشاء اللہ والعزیز ایک متشابہ کا ایک بیان کیا جائے گا متشابہ یہ ہے کہ ثم وم عمین فهم لا یعقلون اور ثم بکمن عمین فهم لا یرجعون یعنی ان دونوں کے حوالے سے کوئی ایسا قائدہ ہو تاکہ یہ سوچتا نہ پڑے کہ یہاں پر یا خلون ہوگا یا یرجون ہوگا دوسرے پارے میں یعلون ہوگا یا پہلے پارے میں یرجون ہوگا, ہوگا یا پہلے پارے میں یا خلون ہوگا یا دوسرے پارے میں یر ہوگا یعنی اس کے لیے کوئی ایسا مختصر سا قاعدہ ہونا چاہیے تاکہ آسانی کے ساتھ اگر کوئی پڑھے تو وہ سوچے نہیں ڈائریکٹ پڑھ لے پہلے تو یہ کہ یہ سم بکم فہم لا یرجون سور بقرہ کی آیت نمبر سترہ ہے اور ایک سو اکہتر میں اسی سورہ بقرہ کی آیت نمبر ایک سو اکہتر ہے ومثل الذين كفروا كمثل قمت اللدی نفرو قمت اللدیق یسم اللہ دعا صم بكم عمي فهم لا يعقلون اب یہاں پر یاقلون یعقرون میں آپ کے قاعدہ اس کے لیے بنایا گیا مختصر سا کہ جو حروف ہجائی ہے یعنی جو انتی شروف ہے حروف تہجی کے انتی شروف علی با تا سا جم ہا خا دال اب یہاں پر ثم بکم امین لا یرجون پہلے پارے میں چونکہ حروف ہجائیہ میں یعنی حروف تحجی میں راہ پہلے آتا ہے تو لہٰذا پہلے اور متشابہات میں راہ ہوگا یا کے بعد راہ ہوگا تو ثم لا یرجعون ہوگا کیونکہ یہ راہ پہلے آتا ہے تو دوسرے والے جو متشابہ ہیں یا یہاں پر عائن ہے اور عائن جو ہے وہ حروف حجائیہ میں یعنی حروف تحجی میں راہ کے بعد آتا ہے تو لہٰذا دوسرے متشابہ میں وہ عائن ہوگا تو اس قائدے کو اگر ہم ذہن میں رکھیں گے تو یر جیون یا یاقلون میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور ڈائریک آسانی کے ساتھ آپ پڑھ سکو گے کہ پہلے پارے میں یر جیون ہے چونکہ را راہ عروفِ میں پہلے آئی ہوئی ہے اور دوسرے پارے میں یا ہے اس لیے کہ آئین جو ہے وہ حروف تعجی میں راہ کے بعد آئی ہے تو اس قائدے کو ذہن میں رکھ لیں انشاءاللہ شاء اللہ عمل بھی کریں اللہ پاک ہم کو قرآن مجید سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اس کو یاد کرنے کی توفیق ادا فرمائے واقع دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین